नाजरीन, आज बाजोड़ के अंदर ग़ज़वा-ए खंदक की 1400 साल पहले की याद कैसे ताज़ा हो गई। लाडली के आगे कानून हार गया, बेबस साबित हुआ। इमरान खान ने केस लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिए। आखिर ये कौन सा केस है और क्या इंसाफ मिलेगा। नवाज शरीफ का अपनी ही बात से इनकार और अपनी बात पर क्यों कायम न रह सके और क्या कह दिया। आज की इस अहम गोरखधंधा में आपसे इन पहलुओं पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आज की गोरखधंधा में सबसे पहले हम बात करेंगे जिस नुक्ते के ऊपर, वो ये है कि 1400 साल पहले ग़ज़वा-ए खंदक हुआ था और जिसमें हिकमत के तहत मुसलमानों ने खंदकें खोदी थी और जो दुश्मन था वो जब लड़ने के लिए आगे बढ़ा, भाग कर आया, तो वो जो खंदक खोदी गई थी उनके अंदर वो गिर गए, तहस नहस हो गए। ये हिकमत थी, ये बताया गया था, ये प्लान था। हमारे नबी ने वो खंदकें खुद खोदी थी और उस जंग को ग़ज़वा-ए खंदक का नाम दिया गया था। माज़रत के साथ हमें इन चीज़ों को इसलिए इस बाजोड़ के वाक़े के साथ लिंक करना पड़ता है चूँकि वो भी मुसलमान थे, हम भी मुसलमान हैं। वो दीन के लिए लड़ते थे। अलग बात है कि हम मुल्क और कौम के लिए और बाकी चीज़ों के लिए लड़ते हैं, कोई इक़्तिदार के लिए लड़ता है, तो फ़र्क तो है वाज़ेह, चूँकि वो हस्तियाँ और थीं, हम लोग और हैं। इसी तरह से जैसे नौशहरा के अंदर बड़ी तादाद में अवाम बाहर निकले थे तो वो डर गए थे। वो कौन है, आप उनको बेहतर जानते हैं। KPK में कन्वेंशन हुआ, हॉल के अंदर हो तो लोग बाहर भी जमा होते हैं, अंदर भी हॉल भर जाता है। जहाँ कहीं पे भी इमरान खान की पार्टी के कन्वेंशन हों, शेर अफजल चले जाएँ, कल उनको गिरफ्तार किया गया, कारकुनों ने बाजियाब करवा लिया। फिर रात गए ऐसी बातें सामने आई कि बड़ी बड़ी तोपों से फायरिंग की गई। शेर अफजल मरवत के ऊपर शायद हमला हो गया, लेकिन उसके बावजूद आज बाजोड़ में सुना गया कि शेर अफजल मरवत जो थे वो कन्वेंशन में पहुंच गए थे। लेकिन लोगों को, कारकुनों को, अवाम को, इन पठानों को, पश्तूनों और पख्तूनों को रोकने के लिए क्या किया गया जनाब? खंदकें खोदी गईं, रास्ते में रुकावटें डाली गईं और लोगों ने उस खंदक को, उन चीज़ों को अबूर करते हुए वहाँ पे पहुँच गए। ये वो हालात हैं, ये ऐसे वाक़यात हैं, ये ऐसे किस्से हैं, ये कहानियाँ नहीं हैं, ये हकीकत के ऊपर मबनी एक बात है कि ये पठान लोग, ये पश्तून लोग जो हैं, सरहदी लोग जो हैं, इन्होंने तो अमेरिकन से हार नहीं मानी। पठानों ने, इन्होंने तो ग्रेट ब्रिटेन को रूल नहीं करने दिया जब उन्होंने बड़े सगीर के ऊपर इक़्तिदार किया। तो इनसे कौन जंग जीतेगा? एक जंग जो थी वो सियासत की थी, इक़्तिदार की थी। अब जो जंग है वो कुछ बड़ों के और अवाम के दरमियान और PTI की और उसकी जंग होगी और बाकी सारे जो हैं वो इसमें बह जाएंगे। अवाम के साथ टकराना मुश्किल होता है, लेकिन अवाम की नौयत भी कैसी होनी चाहिए ये आपने देख लिया कि खंदक खोदने के बावजूद लोगों ने उस बाजोड़ के आज के कन्वेंशन में बड़ी तादाद में गए, वहाँ पे तकरीर सुनी, अपना इजहार किया, लोगों के जज्बात देखे, लोगों की बातें सुनी गई। अगर आप लोग सोशल मीडिया नहीं देखते, ये जो ज़िम्मेदार लोग हैं, तो उनको देखना चाहिए, उनको चीज़ें महसूस करनी चाहिए। अगर अब भी उन्होंने ये बातें महसूस ना की, गौर ना किया, फ़िक्र ना की, तो वो इसी तरह से हरकतें करते रहेंगे और अवाम डटे रहेंगे और आखिर इमरान खान को किसी ने बचाया तो वो पठान, पश्तून, पख्तून ही हो सकते हैं, जिन्होंने हर मुश्किल और नामसाद हालात के अंदर भी जो है वो साथ दिया है इमरान खान का। और खंदकें बाजोड़ में जब खोदी गई और कन्वेंशन को रोकने की कोशिश की गई तो फिर भी अवाम आगे, कन्वेंशन फिर भी हो गया, सब चीज़ें हो गई। अब देखना ये होगा कि आगे चल के ये क्या करेंगे। दूसरा नुक्ता हमारा ये है कि वही हुआ जो नहीं होना था। लाडली जो होना था, नहीं जो होना था, लाडली के आगे कानून हार गया। जो ख़ातून हैं मरियम औरंगज़ेब साहिबा, उनके ऊपर केसेस थे, वो अदालतों के ख़िलाफ़ बोली थी, उनके ऊपर तौहीन अदालत का केस था, उन्हें अदालत में तलब करना था। लेकिन क्या हुआ कि इंतशार अंगेज़ गुफ्तगू करने के मुकदमे में लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने मुस्लिम लीग नून की रहनुमा को मरियम औरंगज़ेब के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए। जनाब, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की जज अबहर गुल ने मरियम औरंगज़ेब समेत दीगर के ख़िलाफ़ केसों की समाअत की। मरियम औरंगज़ेब की अदालत में पेश होने के बाद वारंट गिरफ्तारी मनसूख हुए। अदालत ने शरी के मुलजमान से मुतल्लिक़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी फ़ैसला पेश करने की हदायत भी की।
بعد ازاں سماعت 6 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ واضح رہے کہ ملزمان کے خلاف تھانہ گرین ٹاؤن پولیس نے 2022 میں مقدمہ درج کیا تھا۔ تھانہ گرین ٹاؤن پولیس نے مریم اورنگزیب کے خلاف مقدمہ درج کر رکھا ہے، جبکہ عدالت نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ اب ایک طرف ان کو ریلیف مل رہا ہے، وہی ہوا جو ان کے لیے ہونا چاہیے تھا، اور ایک ریاست کے اندر 2 قانون، ایک کے ساتھ سراسر ناانصافی اور زیادتی، اور دوسری طرف ریلیف ملتا ہے۔ یہ رونا شروع سے روتے آئے ہیں، چونکہ جن کے اوپر بڑوں کا ہاتھ ہوتا ہے، جن کی شفقت ان کے اوپر آ جائے، انہیں کوئی سونگ بھی نہیں سکتا، انہیں کوئی خراش بھی نہیں آ سکتی، اور جب بڑے کسی کے خلاف ہو جائیں تو پھر 200 FIR بھی ہوتی ہیں، پھر بلا وجہ اور بے وجہ لوگ عدالتوں میں بھی ہوتے ہیں، پھر ضمانت ہو بھی جائے، جج ضمانت دے بھی دے تو انہیں رہائی نہیں ملتی، پھر ان کی آڈیو اور ویڈیو ریکارڈ ہوتی ہیں، انہیں پکڑا جاتا ہے، انہیں اغوا کیا جاتا ہے۔ عمران ریاض کے اوپر میں اگلے ایپیسوڈ میں بات کروں گا، اور یہ جو جٹاں والا جلسہ ہوا ہے اس کے اوپر بھی اگلے ایپیسوڈ میں ہم تفصیل سے بات کریں گے۔ پھر آپ دیکھیے کہ لوگوں کو مارا جاتا ہے، لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے، پھر ان کی نیت اور ارادے بدلے جاتے ہیں، ان کے اوپر سختیاں آتی ہیں، لیکن جب شفقت ہو تو پھر آپ جس مرضی جج، جس مرضی عدالت کے خلاف، جس مرضی فوج کے اوپر آپ تنقید کریں، وہ سب کچھ بھول جاتے ہیں، انہیں کچھ بھی یاد نہیں رہتا، وہ اپنی یادداشت کھو دیتے ہیں، قوموں میں چلے جاتے ہیں، اور جن کے ساتھ ان کی بھوک زنات اور حسد ہو جائے، وہ ٹان لیں کہ ہم نے ان کو نہیں چھوڑنا، تو پھر آپ نے خود دیکھ لیا کہ کس طرح سے انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سماعت کی، اور پھر وہاں پہ تاریخ آگے چلی گئیں اور ان کو کیسوں سے بری کر دیا گیا یا بری کر دیا جائے گا۔ پھر آگے چل کے دیکھیے جی کہ عمران خان نے کیس کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، اور کیا وہاں سے انصاف ملے گا؟ لاہور بھی تو پنجاب کا حصہ ہے، پنجاب بھی تو پاکستان کا حصہ ہے، پاکستان تو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، وہی آئین، وہی قانون، وہی عدالتیں ہیں، تاہم کچھ اچھے لوگ ہیں، کچھ اچھی عدالتیں ہیں، سارا کچھ ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اگر اسی پاکستان میں ہے، اسی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر کی عدالتیں، آئین اور قانون ہے، تو انصاف کیسے ملے گا؟ اور توہین الیکشن کمیشن اور جیل ٹرائل کو بھی چیلنج کیا گیا ہے اس کیس کے اندر۔ عمران خان کے اوپر جتنے بھی کیسز تھے ان کو لاہور کی عدالت میں چیلنج کیا گیا، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے وہاں کو اللہ کا بندہ کوئی ٹھیک آدمی ہو، اگر تو سزا بنتی ہے تو سزا دے عمران خان کو، اگر حق کے اوپر کوئی فیصلہ دینا ہے جس میں وہ بری ہو سکتے ہیں تو ان کو بری کریں، لیکن ایسا پاکستان کے اندر ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ کیوں؟ یہاں میڈیا آزاد نہیں، جہاں عوام آزاد نہ ہوں، جس ملک کے ججز آزاد نہ ہوں، جہاں کی عدالتیں قید میں ہوں، جہاں ججوں کے بھائیوں کو اغوا کر لیا جائے، وہاں آپ کیا کسی کے ساتھ جو ہے وہ انصاف کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ لیکن اچھا گمان رکھنا چاہیے، اچھی نیت ہونی چاہیے۔ نواز شریف صاحب 1 ماہ میں اپنی بیانیے پر نہ ٹک سکے جناب، لندن میں تھے تو چیلنج کرتے تھے باجوہ صاحب، فلاں صاحب، لندن سے دبئی گئے تو تھوڑی نیت بدلی، دبئی سے سعودیہ سے دبئی سے پھر پاکستان آئے، معاملات اللہ پہ چھوڑ دیے تھے، پہلے احتساب کرنا تھا، اس سے پہلے ووٹ کو عزت دلوانی تھی، اور اب جب خطاب کرتے ہیں، گزشتہ روز بھی انہوں نے اپنی ہی بات کی نفی کی اور کہا کہ میں جو ہے نہیں چھوڑوں گا ان لوگوں کو جنہوں نے میرا اقتدار ختم کیا تھا۔ تو اب اگر میاں صاحب کو لگتا ہے کہ ان کو وہ نہیں چھوڑیں گے، تو ان کا نام ہے ثاقب نثار، ان کا نام ہے جنرل فیض حمید، ان کا نام ہے جنرل باجوہ، ان کا نام ایک ادارہ ہے، ایک انٹیلیجنس ہے، ان سب کو پھر آپ نہ چھوڑیں۔ آپ نے تو بیعت کر لیا میاں صاحب، اور اب آپ اپنے بیانیوں کو کبھی کہتے ہیں اللہ پہ چھوڑ دیا، کبھی کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، اب کہہ رہے ہیں میں انہیں نہیں چھوڑوں گا۔ بیان در بیان دیے جا رہے ہیں، آپ کسی ایک بات کے اوپر تو قائم رہیے، کچھ نہ بھی کریں لیکن کوئی ایسا بیانیہ بنا کے لائیں۔ آپ کو پتہ ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہی بیانیہ بکے گا، جو کہ عمران کو دیکھ لیا آپ نے، سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ نے چونکہ بیعت کی ہے، تو جن پیر صاحب کی مرید بیعت کر لے ان کے خلاف وہ نہیں جایا کرتی، تو یہ آپ کی مشکلیں ہیں، آپ کی مجبوریاں ہیں، لاچاریاں ہیں، اس کے باوجود آپ بیانیہ بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن پاکستان کے عوام جو ہیں وہ بڑے سیانے ہیں، انہیں کوئی PhD کی ڈگری نہیں چاہیے، انہیں کوئی کسی چیز کی شرعی حیثیت نہیں دیکھنی، انہیں کسی سکول اور کالج میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹک ٹاک، یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر، یہی چیزیں کافی ہیں۔ کیوں؟ وہ سن لیتے ہیں، وہ غور کرتے ہیں، وہ جائزہ کر لیتے ہیں، اور پھر وہ اپنا مائنڈ سیٹ بنا لیتے ہیں، اور ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ میاں صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ باتیں صحیح تو ہیں، لیکن اپنی ہی بات کے اوپر باکردار ہوتے ہوئے وہ قائم نہیں رہتے، تو لہٰذا یہ مفروضے ہیں، یہ قصہ اور کہانیاں ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اس سے اگلے ایپیسوڈ میں نہایت ہی اہم خبروں کے ساتھ تبصرے کو لے کے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔
آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.